ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب کو رافضیوں کی طرف سے دائر ایک مقدمے کے سلسلے میں گرفتار کیا گیا ہے۔ وہ خالصتاً علمی مسئلہ ہے، علماء اہل سنت کے درمیان جو ہے اس مسئلے کو حل ہونا چاہیے، اور انشاءاللہ العزیز علماء کی بحث و تکرار ہی اس مسئلے کو حل کرے گی۔ ہم حکومت وقت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ انہیں فوری طور پر رہا کیا جائے، تب اب آپ جو اس سے اتفاق کرتے ہیں وہ ہاتھ کھڑا کریں۔ انہوں نے جو بات کہی ہم وہ بات نہیں کرتے، اس بات کا جو ہے علمی لحاظ سے علماء کرام جو ہے آپس میں بس حضور کی لال کے بھی غلام ہیں اور حضور کے اصحاب کے بھی۔ حضور کا ہر صحابی جنتی، حضور کا ہر صحابی جنتی، ہر صحابی ہر نبی، ہر صحابی نبی جنتی، ہر صحابی نبی جنتی، ہر صحابی نبی جنتی۔ امہات المومنین ہوں، اہل بیت اطہار ہوں، صحابہ اکرام ہوں، اللہ کے ولی ہوں، ہم حضور کی ہر نسبت کا احترام کرتے ہیں۔ جو ان میں سے کسی ایک نسبت کا بھی احترام نہ کرے ہم اسے خارج اہل سنت سمجھتے ہیں۔ اللہ وحدہ لا شریک ہم سب کو حضور آتا حضرت شیر ربانی رحمت اللہ علیہ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور حضور میاں صاحب رحمت اللہ علیہ کے فیضان میں سے حصہ عطا فرمائے۔